لنگر میار کا وسیع اتمام 10 محرم کی طرح یہ دن یہاں پر منایا جاتا ہے بنی اسد والوں نے لایا ہے لے کر یا حسین کے جس پہ لکھا ہے لاکھوں گلاسات یہاں پر موجود ہیں جو زائرین کو دیے جاتے ہیں میٹھا پانی پینے کے لیے ماشاءاللہ محمد وال محمد کربلا کی سرزمین پہ موجود ہے 13 محرم الحرام بنو اسد کا دن ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر سال بنو اسد کے دن پہ گویا ایسا دن ہو جاتا ہے جیسے 10 محرم الحرام پورے عراق کے قبیلے اس میں شرکت کرتے ہیں یوم تدفین اسے کہا جاتا ہے مولا حسین کے جسم جسد مبارک کو قبر کے حوالے کیا تھا مولا سجاد کے ساتھ بنو اسد والوں نے لنگر نیاز سبیل کا اہتمام کیا گیا جن مومین نے جو ہے لنگر نیاز میں حصہ لیا 6 محرم سے لے کے ابھی تک وہ سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہم نے تقریباً آج جو ہیں تقریباً 10,000 کے قریب 10,000 یا 11,000 جو ہیں یہ لسی اور یہ ٹن ملا کے ہم جو ہیں زائرین کو دیں اور کھانا بھی اسی طرح ہے ہم نے کیا ہوا ہے وہ بھی مولا عباس علمدار کے روزے کے سامنے موقف الفاضل آپ نے سنا ہوگا وہاں پہ ہم لے کے جا رہے ہیں مولا عباس کے بالکل دروازے پہ لنگر بھی ہے اور یہ ان لنگر کے ساتھ گرمی کی شدت زیادہ ہے نیاز دے رہا ہے تو جن مومن نے بھی شرکت کی ان کے لیے بہت ساری دعائیں آپ کو سارے مناظر دکھاتے بنو اسد کو انشاءاللہ شکر الحمدللہ بنو اسد کے دن بھی یہ لنگر نیاز کا سلسلہ جاری ہے اور مولا عباس علمدار کے روضے کے سامنے یہ بنو اسد کے مومن کے لیے لے کے جا رہے ہیں 10,000 مومن سے بھی زیادہ لنگر نیاز کا سلسلہ جاری اور لنگر کے ساتھ یہ سبیل بھی دی جائے گی گرمی کی شدت بہت زیادہ ہو جاتی ہے جب بھی بنو اسد کا دن آتا ہے تو چلتے ہیں انشاءاللہ مولا عباس کے روضے کے سامنے ہمارا موقع ہے جس میں ہر سال جو ہے بنو اسد کی خواتین جس میں پہلے شرکت کرتی ہیں اور جوان وہ ہر قبیلے والے اس بنو اسد کے اس رسم میں شرکت کرتے ہیں یوم تدفین کہا جاتا ہے بنو اسد کے دن کو جب مولا حسین علیہ السلام کو بنو اسد والوں کے ساتھ مل کر مولا سجاد نے خاک کربلا کے حوالے کیا شہداء کربلا کو لنگر نیاز کا وسیع اتمام 10 محرم کی طرح یہ دن یہاں پر منایا جاتا ہے قبیلے شروع ہو چکے بنو اسد کی خواتین ہیں جن کے ٹوکریاں سر پہ ہوتی ہیں اور ہاتھوں میں ہوتی ہیں یہ شریف خواتین جن کو مولا سجاد نے دعائیں دی Thank you.
بنو اسد کے مومنین جو ہیں ان کا ایک قافلہ آ چکا ہے کہ بنو اسد جو پورے عراق میں چھایا ہوا ہے ہر شہر سے بنو اسد کے مومنین جمع ہو رہے ہیں یہاں پر اور ظہر کی نماز کے بعد یہ ادا رسم کی جائے گی یہاں پر آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں مولا عباس کے دروازے کے سامنے جلوس ہیں باقی رہی 25 محرم مولا سجاد کی شہادت اس پہ بھی لنگر نیاز کیا جائے گا اور انشاءاللہ مومنین کے لیے بہت ساری بنو اسد والوں نے لایا ہے لے کر یا حسین کے جس پہ لکھا ہے Thank you.
سال یا پچھلے سال اس سے اور اس سال یا اس سے پچھلے سال تمام محرم کے لنگر نیاز میں ان کے لیے بہت ساری دعائیں چہلوں کا انشاءاللہ موقع پہ لنگر نیاز کیا جائے گا اور ان کے لیے بھی دعائیں بہترین نیاز اہتمام کیا جائے گا پچھلے سال سے بھی بہتر انشاءاللہ اس سال لنگر نیاز کیا جائے گا موقع پہ 238 یہاں پر موجود ہیں جو زائرین کو دیے جاتے ہیں میٹھا پانی پینے کے لیے ماشاءاللہ صلوات علی محمد قبیلہ بنو اسد سب سے زیادہ اس میں شرکت کرتا ہے ان کے لیے لنگر و نیاز کا اہتمام کربلا کی سرزمین پر بڑا خاص کا روزہ ہے الله يرجع المركز يا
لا كرر بعد معقولة يعني ساعتين يغلق رجح أنا رجح بطلنا اللحن وشام يلا جروا الصيني امشي ما معك امشي